King. میں آپ کو ایک گواہی کے ساتھ ورشپ شروع کروں گا اور بھائی گواہی یہ ہے کہ 2016 تک پادری ہونے کے باوجود خدا کے خادم ہونے کے باوجود زندگی میں شکر گزاری نہیں تھی اور میرا ایک بڑا ایکسیڈنٹ ہوا اور میری گاڑی جو ہے وہ کھائی میں جا گری اور گاڑی بالکل تو گئی اور بیچ میں پانچ لوگ ہم شامل تھے اس گاڑی میں پوری گاڑی بھری ہوئی تھی پانچوں کے پانچوں مکمل طور پہ سیو رہے اور اس کے ایکسیڈنٹ بھی ہو گیا آپ کو پتا ہے یورپ ہے ساری سروسز آ گئی ایک دم سے سب نے ہمیں دیکھا کہ آپ ٹور کے اتر ٹور یہاں دے رہی اور گڈی بالکل تباہ ہو گئی ہے تو ایک ہفتے کے بعد میں یوں ہی گھٹنوں کے بل ہو کے کچھ خدا سے مانگ رہا تھا اس بات کو پسے پردہ ڈالتے ہوئے کہ میرے ساتھ کیا کیا معجزات ہوئے ہیں تو خدا کے پاکوں نے مجھے سکھایا کہ میں اتنے سالوں سے تیرے ساتھ ہوں تو مانگتے رہتا ہے مانگتے رہتا ہے کبھی تو نے شکر گزاری کی ہے پر میری آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے اور آنکھوں سے آنسو جب جاری ہوئے خدا کی حضوری موجود تھی اس حضوری میں خدا نے مجھے یہ گیت دیا تھا جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہوگا اور میں چاہتا ہوں کہ آپ جب اس گیت کو سنتے ہیں اگر آپ کی زندگی میں شکر گزاری نہیں ہے تو اپنی زندگی میں شکر گزاری کو پہنیں آمین گیت کے بول یہ ہے شکر گزاری کر خدا کی شکر گزاری کر کھولے گا وہ تیرے لیے آسمانی دروازے آمین ہلکی سی آواز مجھے میری ہلکی سی آواز کو یا ہاں جی تھینک یو کھولے گا وہ تیرے لیے آسمانی دروازے اگر سمپل سی سٹرنگ لگا لیں گے میرے ساتھ مجھے مدد ہو جائے شکر گزاری کر خدا کی شکر گزاری کر میرے سب کو کہیں گے شکر گزاری کر خدا کی شکر گزاری کر Thank you.
Lord.